عشان ما هو جاي مال آگے اٹھی چھوڑ دوں دیکھو اٹھوں چھوڑ دوں بے دال کھلا نے او بے دال کیا حال ہے مار مار اگاں چاق ہاتھ میں دی چاق پاؤ گئی اور ایک چھوڑے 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 بھنا میں دا بیور ویک اٹھ وید اٹھ تھا کٹھے ہوندے پہنے آپ تو سپیڈ چیک کریں بدن ویکو بھنے ہو یار بھنے میں اندر جانا امرود دان آ گئے نے ویور کھاونے تے بھا جاؤ